اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم میٹھا مدینہ دور ہے چلنا بھی ضرور ہے سونا طیبہ دور ہے طیبہ بڑی دور ہے روزہ تیرا دور آقا روزہ تیرا دور ہے روزہ تیرا دور ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد بڑی دعائیں مانگی ہم نے ہم بھی طیبہ جائیں گے بڑی دعائیں مانگی ہم نے ہم بھی طیبہ جائیں گے طیبہ جا کر کہنا ہاں جی کب وہ ہم کو بلائیں گے مدینے جائیں گے ہم بھی مدینے جائیں گے رو رو حال سنائیں گے مل کر سب یہ گائیں گے روزہ تیرا دور آقا روزہ تیرا دور ہے روزہ تیرا دور اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم باتیں سن کر طیبہ کی وہ کہنا آقا روتے ہیں باتیں سن کر طیبہ کی وہ کہنا آقا روتے ہیں دید کی خاطر تیری ہاں جی شام سے پہلے سوتے ہیں آ جانا خوابوں میں آ جانا پیارا چہرہ دکھا جانا جس کے ہم سب طالب ہیں آ کر ہمیں دکھا جانا کہنا یہ ضرور ہاں جی کہنا یہ ضرور اللہ صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام کہنا سلام کہنا ہاں جی میرا وہاں کے رہنے والوں کو ان گلیوں کو ان راہوں کو وہاں کے ندی ونالوں کو چندہ سے بھی کہہ دینا تاروں سے بھی کہہ دینا غاروں سے بھی قدموں میں ہی رہ لینا قدموں میں ہی رہ لینا جا
قدور اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله باتیں سن کر تیبا کی وہ کہنا یا روتے ہیں باتیں سن کر تیبا کی وہ کہنا یا روتے ہیں دید کی خاطر تیری ہاں جی شام سے پہلے سوتے ہیں آ جانا خوابوں میں ہی آ جانا پیارا چہرہ دکھا جانا جس کے ہم سب طالب ہیں آ کر ہمیں دکھا جانا کہنا یہ ضرور ہاں جی کہنا یہ ضرور اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم